سے منظم طریقے سے جلوس میں شرکت کیجئے. انشاءاللہ خواتین تشریف لا رہی ہیں پورے حجاب کے ساتھ آئیں, کنیز زینبی بن کر تشریف لائیں, پیروں کا حجاب رکھیں, واجب ہے فقط جلوس میں نہیں ویسے ہی واجب ہے. یہ اتنا بڑا مجمع یہاں سن رہا ہے, میں کہتا ہوں کوئی ایک بھی اگر محترمہ اس پر عمل کر لیں انشاءاللہ وسیلہ نجات کے لیے کافی ہوگا. شہزادی زینب راضی نہیں ہے کہ آپ کھلے قدموں کے ساتھ باہر تشریف لائیں, میں بہت واضح کہہ رہا ہوں آپ سے. امام حسین علیہ السلام نے تو اکبر کا لاشا چھوڑ دیا تھا کہ زینب باہر نہ آئے, تو ہم اس سے بڑھ کریں کیا؟ نہیں. سر کے حجاب کا خیال رکھیں, جسم کے حجاب کا خیال رکھیں. کبھی بے حجابی نہیں ہوتی, بد حجابی ہوتی ہے, یعنی حجاب کیا لیکن صحیح طرح سے نہیں کیا. قدموں کا حجاب صحیح نہیں ہے, یہ غلط طریقہ ہے, یہ صحیح نمائندگی نہیں ہے امام حسین علیہ السلام کی. صحیح طریقے سے باہر رہے, یہ بہت ضروری ہے میسج.